हेलो सुसर। बेड पर पैर लटकाए लेटे हुए आर्यन छत की तरफ देखते हुए फ़ोन कान से लगाए बोलता है। हाँ बोल। कमरे में मौजूद अब्बास कमीज़ के बटन करते हुए फ़ोन कंधे पर रखे कान से लगाए बोलता है। एक ही बार में बोलूँगा, सुकून से सुन ले। तेरी लड़की तेरे घर नहीं आना चाहती, मैंने इसे बोल दिया, वो नहीं आ रही, ना ही मान रही है मेरी बात। बस बात ख़त्म, फ़ोन रख रहा हूँ मैं, बाद में बात करूँगा। आर्यन कहते ही फ़ोन कान से हटा लेता है। मिरासी शक्ल के, मैंने भी तुझे कुछ कहा था। शराफत से अमाया को लेकर हवेली पहुंच, वरना मैं तेरे घर पहुंच जाऊंगा और यकीन मान तेरी त्राह निकाल दूंगा मैं, अगर मेरी बेटी मेरी हवेली नहीं आई तो। फ़ोन हाथ से पकड़े कान से लगाए खुद को ड्रेसिंग टेबल के शीशे में देखते हुए अब्बास कहता है, कमीने, इसमें मेरी क्या गलती है? मैंने तो इसे बोला है वो नहीं आना चाहती, वो नाराज़ हो गई है तुझसे। तूने एक बार फिर इसका नहीं पूछा। अब वो नहीं आ रही तो मैं इसमें क्या करूं? आर्यन बोलते हुए उठ बैठता है। दोबारा किडनैप कर इसे, मनाना इसे, तेरी बीवी है, इतना नहीं कर सकता? और रही बात मेरे इसे मनाने की, तो मुझे मेरी बेटी को मनाने आता है। इसे मनाने के लिए तुझे इसे यहाँ लाना होगा, क्योंकि मेरे पास वक्त नहीं है कि मैं वहाँ आऊँ। मुझे पंचायत जाना है अभी, और एक और काम को भी सरअंजाम देना बाकी है। पता नहीं, समझ नहीं आ रहा है मुझे तो। ज़िंदगी में पहले से ही इतनी झंड थी, और अब जाकर और हो गई है। अलमारी से अपना कोट लिया अब्बास ज़ोर से बेजार अंदाज में अलमारी का दरवाज़ा बंद करते हुए कहता है, मेरी तो अभी ही हुई है। पता नहीं मैं कश्मीर आया क्यों था, और तुझ हरामी से दोबारा मिला क्यों था। ना मैं कश्मीर आता, ना तुझसे मिलता, ना ही मेरा ये हशर होता। आर्यन भी बेहद बेजार अंदाज में कहते हुए उठ खड़ा होता है। अच्छा चल रो ना, आज आपने ससुराल अंडे वाला बर्गर लेकर खिला दूंगा तुझे। अब्बास कोट पहनते हुए हंसते हुए बोलता है, तुम्हारी इत्तला के लिए अर्ज़ है कि मेरे घर का खाना भी शेफ़ बनाता है, और तू मुझे 10 रुपए वाला अंडे वाला बर्गर खिलाने के लिए बुला रहा है। लख दी, तेरे जैसे हराम आदमी पर लाख दी भी क्यों खर्च करनी। ऐसा करो, एक चवन्नी की लानत मेरी तरफ से कबूल करो। तुम्हारी भी इत्तला के लिए अर्ज़ है, आजकल महंगाई ऊपर पहुंच चुकी है। 10 रुपए वाला बर्गर का ज़माना गुजर चुका है। अब 10 रुपए वाला बर्गर भी 50 रुपए का हो गया। तुझ पर 50 रुपए खर्च करूँगा, खुश हो जा इस बात पर। चपड़ासी, हवेली पहुंच जा रात से पहले, वरना अच्छा नहीं होगा। आर्यन की बात पर हंसते हुए अब्बास कहता है, डूब मरने के मकाम पर बोल रहा है, खुश हो जा। धमकियां अपने पास रख तू, एक और कोशिश करके देखता हूँ, मान गई तो ठीक, वरना अल्लाह हाफिज़। आर्यन कहते ही फ़ोन काटने लगता है, पर अब्बास की बात सुनते हुए वो रुक जाता है। मान जाएगी, इसे बोलना पहाड़ी से इसे बुलावा आ रहा है। इतने दिन गुजर गए, वो याद कर रही है। पहाड़ी, ये क्या है? आर्यन तजस्सुस से पूछता है। अपनी बीवी से पूछ लेना, अब मुझे जाना है, बाद में बात होती है। अब्बास कहते ही फ़ोन काट देता है। फ़ोन पर टाइम देखते हुए वो अदा के जाने के वक्त के बारे में सोचते हुए अपने कमरे से बाहर निकलता है। अब्बास अदा के बारे में सोचते हुए कमरे से बाहर निकले, अपने कोट की बाजू को ठीक करते हुए हवेली से बाहर जाने के लिए बढ़ रहा था। अब्बास अपने ख्यालों में मगन था, इसकी नज़र ज़मीन पर टिकी हुई थी। वो बाहर की तरफ कदम उठा रहा था, लेकिन सामने नहीं देख रहा था। हवेली के दरवाजे तक पहुंचा ही था कि सामने से दौड़ते हुए फुल स्पीड में साड़ी हाथ में पकड़े हुए बिना ब्रेक लगाए अदा हवेली में दाखिल हो रही होती है। और अदा अंदर दाखिल होती ही है कि इसकी टक्कर सीधा अब्बास से होती है, जिसे टकराते हुए अदा सीधा अब्बास की थोड़ी से जा टकराती है। अदा का सर अब्बास की थोड़ी पर लगता है और अब्बास के कदम पीछे की तरफ उठते हैं। अल्लाह अल्लाह, देख कर नहीं चल सकते हैं, सर फोड़ दिया आपने मेरा। अदा अपने सर पर हाथ रखे खुद भी पीछे की तरफ कदम उठाए गुस्सीले अंदाज में बोलती है, पागलों की तरह तुम दौड़ते हुए अंदर आ रही हो और बोल मुझे रही हो। कौन से कुत्ते लगे हैं पीछे जो इतनी तेज़ दौड़ रही हो? अब्बास अपनी थोड़ी पर हाथ रखे अदा की तरह ही गुस्सीले अंदाज में बोलता है, मेरे आगे पीछे दाएं बाएं हर तरफ आप ही लगे हुए हैं खान। आपके अलावा किसी में इतनी हिम्मत है ही नहीं कि अदा को चलने के बजाय दौड़ा सके। अदा ने दोनों हाथ कमर पर रखे लड़ाका तैयारा बने बोलती है, तुम मुझे कुत्ता कह रही हो? अब्बास हैरानगी से पूछते हुए अदा की तरफ बढ़ता है। अस्तगफिरुल्लाह खान, जानती हूँ मैं दुनिया में बहुत बुरे और गलत काम किए हैं मैंने, पर आपके बारे में मैं कभी गलत नहीं किया है मैंने। अदा अब्बास के सीने पर थप्पड़ मारते हुए कहती है कि अब्बास के लबों पर मुस्कुराहट रेंगने लगती है, जिसे वो लबों से तो गायब ही रखता है, लेकिन इसकी आंखों से इसकी खुशी जाहिर हो रही थी। लेकिन जो आपने मेरे साथ किया है ना खान, मैं ज़िंदगी भर नहीं भूलूंगी। अदा रोतलों सी शक्ल बनाए हुए कहती है, अब मैंने क्या कर दिया ऐसा? ये पूछें आपने क्या नहीं किया है, सब कुछ तो आपने ही किया है। सब कुछ आप ही करते हैं, आपके अलावा और कौन कर सकता है?
اب शाबाश, जल्दी से ये बताएं, आप ज़बरदस्ती से अपने बेटे की शादी किस खुशी में करवा रहे हैं? नहीं, माना कि वो आपका बेटा लगता है, लेकिन इसका ये मतलब तो नहीं कि आप अपने बेटे की ज़बरदस्ती शादी करवा दें। हैं? अदा की इतनी लंबी चौड़ी बात पर अब्बास हैरानगी से बस एक लफ्ज़ ही कहता है, जिसमें अदा लब भींचते हुए अब्बास को घुरियाँ करवाने लगती है। ये है क्या कर रहे हैं? जल्दी से जवाब दें, टाइम नहीं है मेरे पास। पता है ना कितने ज़रूरी काम के लिए गई थी मैं, आपकी वजह से मुझे वो काम छोड़ना पड़ा। अब आप फिर मेरे सामने अनजान बन रहे हैं। अब्बास के हाथ पर हाथ मारते हुए अब्बास का हाथ अपने सर से हटाते हुए कहती है। अदा की शक्ल देखकर ऐसा लग रहा था जैसे वो अभी रोने वाली है। अपनी और मेरी शादी भूल गई तुमने मुझसे शादी कौन सी आराम से की थी? चुड़ैल बनकर सवार हुई थी तुम मेरे सर पर, शादी करने के लिए, वो भी झूठ बोलकर। अब तुम तो ज़बरदस्ती की शादी के बारे में बात ना ही करो तो बेहतर होगा, और हटो मेरे सामने से। तुम्हें जानने के लिए इतना तजस्सुस क्यों हो रहा है कि इसके पीछे भी तुम्हारा कोई मकसद है? अब अब्बास बोलता है और अदा सांस रोके बड़ी बड़ी आंखें किए अब्बास के चेहरे को तकने लगती है। क्या मतलब है आपका? अदा बुखलाए अंदाज में पूछती है। मतलब तो समझने की मैं भी कोशिश कर रहा हूँ, पर समझ नहीं आ रहा। तुम्हें मेरे बेटे से अचानक से क्या काम पड़ गया जो तुम दौड़ते हुए आई हो पूछने के लिए? तुम तो चली गई थी ना, वापस क्यों आई हो? दोस्त को बचा लिया तुमने? अदा की तरफ कुछ कदम और उठाते इससे 2 कदम के फासले पर खड़े होकर तजस्सुस से पूछता है। अब इन्हें क्या बताऊं कि इनके बेटे से अपने दोस्त की सेटिंग करवाने के चक्करों में थी मैं। इससे इतनी बड़ी मुसीबत में मैंने ही तो डाला है। अब अगर आरिश की शादी कहीं और हो गई तो पक्का जायश जिंदा होकर मुझे मुर्दा कर देगी। मैं किस मुंह से इसके सामने जाऊं? अब्बास की सवालिया नज़रों में देखते हुए अदा दिल ही दिल में खुद से बोलती है। वो मैंने कभी किसी की शादी नहीं देखी ना, तो धूमधाम से। तो बस मैं ये पूछ रही थी कि अगर घर के बड़े बेटे की शादी होने जा रही है तो हमें इसकी शादी की तैयारियां करनी चाहिए। फुल बारात लेकर जाते हैं ना, और बाकी के फंक्शन भी करते हैं। इस शादी के पूरा गांव देखेगा, आपके घर की इज्जत की बात है साईं खान। आखिरकार आपकी बेटी की शादी है, किसी आम शख्स की नहीं ना। आम शादियों की तरह तो नहीं कर सकते। इसे तो बस इसीलिए मेरे जहन में ये बात आई तो मैं आ गई पूछने के लिए। बताएं ना, आप सच में शादी करवा रहे हैं क्या इनकी? अदा बात को घुमा फिरा कर फिर अपने सवाल पर आ जाती है। तुम्हें आरिश की शादी के बारे में किसने बताया? मेरे लिए कुछ भी पता करना कौन सा मुश्किल था? आपको तो पता है ना, मैं पूरे गांव में फैली हुई हूँ। कुछ भी होता है तो मुझे पता चल ही जाता है। पता चल गया आपसे। अब मुझसे सवाल क्यों कर रहे हैं आप? मेरे सवालों का जवाब देना। मुझे बताएं, आप सच में शादी करवा रहे हैं या बस ऐसे ही शोशा छोड़ा है आपने? अपनी कमर पर हाथ अपनी कमर से हाथ हटाते हुए बेहद तजस्सुस के साथ अब्बास की तरफ एक कदम उठाते हुए अदा पूछती है। इसके जवाब में अब्बास ना खामोश था, ना ही कुछ बोल रहा था, बस चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट सजाए अदा के चेहरे को देख रहा था। बताए ना खान, अदा बोलती है, और अब्बास अपना मुंह फेरते हुए गहरी सांस लेते अपने चेहरे से मुस्कुराहट को गायब करता है और दोबारा अदा की तरफ मुतवज्जा होता है। मुझे नहीं पता जरकी तुम अब किन चक्करों में हो, पर इतना बता दूं, तुम शादी की तैयारी करो। शादी तो होकर रहेगी, बाकी रही बात धूमधाम से होगी या फिर सादगी से, ये बात तो आरिश बताएगा। अल्लाह करे वो गूंगा हो जाए आज ही। अब्बास की बात सुनते ही अदा दिल में कहती है। अब्बास अदा की नाक खींचते हुए मुस्कुराते हुए हवेली से बाहर निकल जाता है और अपनी गाड़ी की तरफ बढ़ता है, जहाँ एक गार्ड इसके लिए पिछली सीट का दरवाज़ा खोले खड़ा था। साईं खान गाड़ी में सवार होते हुए अपनी चंद गार्ड्स के साथ हवेली से बाहर निकल जाता है। शादी की तैयारियां करूं या अपने जनाजे की? बूढ़ी खूसट कहीं के, मजाल है जो अपनी एक बात से मुझे कोई सुकून की सांस लेने दी हो सही से। खैर, सही है, मैं जाती हूँ किसी बाबा के मज़ार पर आपके लिए तावीज़ लेकर आती हूँ। महबूब आपके कदमों वाला, फिर देखती हूँ ये ज़बान उल्टी कैसे चलती है। अदा कहते ही सीधा अपने कमरे की तरफ लौटती है। कोट उतार कर सोफे पर फेंकती है। टेबल से अपना फ़ोन उठाए वो डायरेक्ट शम्स को कॉल लगाती है। अदा को वापस भेजने वाला शम्स था, क्योंकि वो लोकेशन पर पहले पहुंच चुका था, पर इससे वहां पर कोई शख्स नहीं मिला था। एक खाली मकान था जहां ना कोई पुलिस वाला और ना ही जायश। अदा को बताते ही आधे रास्ते से वो वापस भेज देता है। जायश का पता चला? कॉल पिक होते ही अदा पूछती है। कुछ पता नहीं चला, मुझे लगता है मेरे पहुंचने से पहले ही सब वहां से कहीं और ट्रांसफ़र कर दिए गए थे। पुलिस स्टेशन में भी कोई नहीं है। रात को सारे पुलिस ऑफिसर्स वहीं गए थे, लेकिन कोई भी वहाँ मौजूद नहीं था। पर पता नहीं वो सब के सब किधर चले गए हैं। कोई शख्स वहाँ मौजूद नहीं है।
اور زائش کا بھی کچھ پتہ نہیں چلا۔ خدا جانے وہ لڑکی کہاں چلی گئی۔ کیا آپ کو اس آفیسر کا نام پتہ ہے جس نے رات کو ان ایرانی آفیسرز کو اریسٹ کیا تھا؟ شمس کی بات پوری کرتے ہی ادا پوچھ پڑتی ہے۔ زرخان شہمیر عالم نام ہے اس کا۔ تم نے کیا کرنا ہے؟ خدا کو مانو لڑکی، اس تک نہ کوئی پہنچانا، کوئی مشکل کھڑی نہیں کر دینا۔ میں ڈھونڈ رہا ہوں، میں ڈھونڈ لوں گا اس کو۔ تم اپنی ہی پہچان کے ساتھ دنیا کے سامنے رہو۔ ان لوگوں کو ڈھونڈنے کا کام میرا ہے، میں کروں گا۔ تمہارا کام صرف اور صرف اس ایک آدمی کو ڈھونڈنا ہے۔ اگر تم نے کوئی بھی الٹا سیدھا قدم اٹھایا تو بہت بڑی مشکل کھڑی ہو جائے گی۔ جمعرات کو جو محفل لگنے والی ہے، اس میں ہمیں پتہ چل جائے گا کہ لڑکیوں کا سوداگر کون ہے، کیونکہ وہ جو بھی ہے جمعرات کی رات کو ہمارے کوٹھے کی کچھ لڑکیوں کو بھی خریدنے کے لیے آ رہا ہے۔ اس لیے تب تک تمہیں کچھ نہیں کرنا ہے، صرف اور صرف جمعرات کی تیاری کرو، تاکہ پورے کشمیر میں یہ بات پھیلی رہے کہ ادا ابھی بھی ادا بائی ہی ہے۔ میں آخری بار کہہ رہا ہوں ادا، تم سے، ورنہ مجبوراً مجھے تمہارے خلاف ایکشن لینا پڑے گا۔ شمس کے لہجے میں وارننگ تھی جو ادا بآسانی سمجھ رہی تھی۔ سر، فکر کیوں کر رہے ہیں؟ میں نہیں کروں گی ایسا کچھ بھی۔ میں بھی جمعرات کا انتظار کر رہی ہوں۔ مجھے پتہ ہے کہ اس محفل میں اس جمعرات کی رات کو ہمیں پتہ چل جائے گا کہ کون ہے ان لڑکیوں کو بیچنے والا، لیکن مجھے لگتا ہے کہ خان شاید جمعرات کی محفل میں کوئی مسئلہ کریں گے، کیونکہ انہیں بھی اب وہ لڑکیاں چاہیے اور ان کا رویہ اچانک سے بدل گیا ہے جو کہ مجھے کھٹک رہا ہے۔ پر میں ان سے کچھ بول نہیں سکتی اس وقت، کیونکہ وہ اپنے بیٹے کی شادی میں مصروف ہے اور وہ ان کی شادی میں مصروف ہے، تو مجھے لگتا ہے کہ انہیں وہیں مصروف رکھنا بہتر ہوگا تاکہ میں اپنے کام کو انجام دے سکوں۔ ایک اور بات، آج رات مجھے کوٹھے میں ایک آدمی آئے گا۔ کون آدمی؟ شمس تجسس سے پوچھتا ہے۔ مجھے اس کا نام کلیئر تو نہیں پتا ہے، لیکن وہ باہر کے ملک سے آیا ہے۔ ملاقات کی ڈیمانڈ رکھی ہے اس نے، پتہ نہیں کس لیے اور کون ہے وہ۔ جو بھی ہے، میں آج رات اس سے مل کر آپ کو اس کے بارے میں بتاؤں گی، اگر آج مل پائی تو۔ باقی آپ اس کا پتہ کر لینا، ادا کہتی ہے اور کہتے ہی فون بند کر دیتی ہے۔ زرخان شہمیر عالم، تم نے پولیس والوں کو کہا؟ کیا تمہارا اس سب سے کوئی تعلق ہے؟ ادا فون ٹیبل پر رکھے کھڑکی سے باہر آسمان کی جانب دیکھتے ہوئے خود سے پوچھتی ہے۔ جواب نہ ملنے پر وہ گردن جھٹکتے ہوئے گہری سانس لیتے ہوئے وہیں صوفے پر بیٹھ جاتی ہے۔ عباس سے بات ہونے کے بعد آریان کے فون پر اس کے گارڈ کا ایک میسیج آتا ہے، جسے پڑھتے ہی آریان ہال کی طرف بڑھتا ہے، لیکن امایا کی طرف نہیں جاتا۔ امایا پر ایک سرسری سی نظر ڈالتے ہوئے بنگلے سے پھر باہر نکل جاتا ہے۔ اکیلا ایک گاڑی میں سوار ہو کر وہ خاموشی سے بنا کسی گارڈ سے اکیلا ہی باہر چلا جاتا ہے۔ کچھ دیر کا لمبا سفر طے کرنے کے بعد آریان اسی جگہ کھڑا ہوتا ہے جہاں کچھ دیر پہلے شمس اپنے آدمیوں کو لے کر پہنچا تھا ان پولیس والوں کو ڈھونڈنے کے لیے، لیکن اسے وہاں پر کوئی شخص نہیں ملتا۔ ان کے جانے کے بعد آریان وہاں پہنچتا ہے۔ اس چھوٹے سی مکان کے دروازے کے سامنے وہ گاڑی پارک کرتا سیدھا اس گھر کے اندر جاتا ہے، جو صرف اور صرف ایک کمرے کے برابر مکان تھا۔ 4 دیواریں، ایک چھت تھی، ایک دروازہ جو لکڑی کا تھا اور ایک کھڑکی جس کی ایک سائڈ پر دروازہ تھا اور دوسری طرف صرف اور صرف ٹوٹی ہوئی جالی لگی ہوئی تھی۔ پرانے جالے لگے ہوئے تھے۔ مٹی سے بھرا ہوا مکان تھا، پر وہاں ایک لکڑی کی مضبوط سی الماری تھی جو اس جگہ کے حساب سے تو بالکل نہیں لگ رہی تھی، کیونکہ وہ اس جگہ کے حساب کی تھی ہی نہیں۔ آریان نے اسے وہاں کچھ دن پہلے ہی بنوایا تھا۔ دیوار کے ساتھ لکڑی کی الماری بنوائی ہوئی تھی۔ آریان اپنے ناک پر ہاتھ رکھتا ہوا اندر داخل ہوتا ہے۔ ایک نظر وہ پورے مکان میں ڈالتا ہے اور پھر الماری کی طرف بڑھتا ہے۔ الماری کے سامنے کھڑا ہوتا ہے، دونوں دروازے پکڑے اس سے کھولتا ہے اور الماری کے اندر جا کر کھڑا ہوتا ہے۔ اندر کھڑا ہوتے ہی وہ دونوں دروازے پکڑے الماری کو بند کرتا ہے اور مڑ کر اپنے بائیں طرف لگے سر کی طرف اوپر ایک چھوٹے سے ریڈ کلر کے بٹن کو پریس کرتا ہے، جس سے الماری کا اندرونی حصہ زمین کے نیچے جاتا ہے جہاں ایک انڈر گراؤنڈ بنا ہوا تھا۔ آریان نیچے جاتے ہوئے اپنے دونوں ہاتھ ٹراؤزر کی جیب میں ڈال لیتا ہے۔ ایک اٹل انداز میں وہ نیچے جاتا ہے اور الماری صرف ایک فلور نیچے جاتی ہے، اور الماری کے جیسے اوپر بنے ہوئے تھے دروازے سیم ویسے بھی نیچے بنے ہوئے تھے۔ آریان ایک منظر نیچے آتا ہے اور دونوں دروازوں پر ہاتھ مارتا الماری کے دروازوں کو کھولتے ہوئے وہ گراؤنڈ میں داخل ہوتا ہے۔ 2 قدم باہر رکھتا ہے اور اپنے دائیں ہاتھ کی طرف دیوار پر بنے بٹن کو دباتا ہے، جس سے پورے گراؤنڈ کی لائٹس آن ہو جاتی ہیں اور روشنی ساری زمین پر موجود خون میں تر ایرانی حکومت کے پولیس آفیسرز پر جاتی ہے جنہیں زرخان نے گرفتار کیا تھا۔
اپنے پولیس اسٹیشن لے جانے کے لیے، لیکن آریان کے کہنے پر انہیں وہاں لے جانے کے بجائے اپنے آریان کے پاس لے آتا ہے۔ جب سے وہ لوگ یہاں آئے تھے، آریان نے اپنے چند گارڈز کے ذریعے ان پر حد سے زیادہ تشدد کروایا تھا۔ سب کے سب زخمی حالت میں، خون سے تر حالت میں زمین پر پڑے ہوئے تھے، کسی کی ٹانگ تو کسی کا سر پھٹا ہوا تھا، جہاں سے خون بہنا رک ہی نہیں رہا تھا۔ آریان ان سب کو دیکھتے ہوئے گہری سانس لیتا ہے، ان سب کی نظروں کے سامنے درمیان میں آ کھڑا ہوتا ہے۔ آریان کو کھڑا دیکھ سارے کے سارے اس کے سامنے گھٹنوں کے بل بیٹھ جاتے ہیں، جبکہ وہاں موجود اس کے گارڈز جنہوں نے ان پر تشدد کیا تھا اور لگاتار بنا رکے کیا تھا، آریان کو دیکھتے ہوئے اس کے پیچھے کمر پر ہاتھ باندھے چوڑی باڑی کیے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ آریان کی نظر ابھی ان پر تھی کہ اس کے کان میں ایک لڑکی کی زوردار چیخ کی آواز سنائی دیتی ہے، جس پر آریان گردن موڑے اپنی بائیں طرف دیکھتا ہے، جہاں اندھیری طرف دیوار کے ساتھ چپک کر بیٹھی ہوئی زائش پر اس کی نظر جاتی ہے، جس کے ہاتھ پیر بندھے ہوئے تھے، جو بالکل ٹھیک تھی، صحیح سلامت تھی، اس پر ایک خراش تک نہیں آئی تھی، جبکہ پولیس والوں کا حشر ہو چکا تھا۔ Who are you? Why are you doing this to us? وہی مین آفیسر جو ادا کو پکڑنے کے لیے آگے بڑھ رہا تھا، وہی گھٹنوں کے بل آگے کی جانب کھسکتے ہوئے آریان سے پوچھتا ہے اور اس کی توجہ زائش سے ہٹاتا ہے۔ Me? You don't know me? Why all the time I need to introduce myself when I'm so famous in the world? Okay, let me introduce you myself. اپنے ٹراؤزرز کی جیب سے ہاتھ نکالے آریان دونوں ہاتھ سینے پر باندھے ہوئے سارے کے سارے آفیسرز پر ایک سرسری سی نظر ڈالے مسکراتے ہوئے بولتا ہے اور اپنا نام بتانے لگتا ہے۔ مائی سیلف آریان شاہ، دی گریٹ پولیٹیشین۔ اپنا انٹروڈکشن دیتے ہوئے آریان کے چہرے پر بڑی سی مسکراہٹ تھی، جو ہر بار اس کے چہرے پر اپنے نام کے ساتھ دی گریٹ پولیٹیشین لگانے پر آتی ہے۔ زیان مالا کو لیے اپنے ساتھ پنچایت پہنچ چکا تھا۔ پنچایت میں سب موجود تھے، سائی خان بھی پنچایت پہنچ چکے تھے، لیکن اس وقت مکمل طور پر خاموشی کا ماحول چھایا ہوا تھا۔ سب کی نظریں سائی خان پر اور یحییٰ شاہ پر ٹکی ہوئی تھیں، ان کے کچھ بولنے کا انتظار کیا جا رہا تھا۔ تو تم نے فیصلہ کر لیا؟ بیٹے کے بدلے بیٹی کا نکاح کرو گے؟ تمہیں لگتا ہے کہ تمہاری بیٹی کے لیے یہ فیصلہ صحیح ہوگا؟ میری بات سنو، تو ابھی بھی وقت ہے تمہارے پاس، سوچ لو بیٹا یا بیٹی، کیونکہ اس وقت زمینوں کا سودا تو تم نہیں کر سکتے، وہ تم پہلے ہی کر چکے ہو۔ جس دن تمہیں ان بچیوں کا پتہ لا کر دوں گا، ان بچیوں کا دیدار کرواؤں گا، اس دن وہ سب کے سب تو ویسے بھی میرے ہو جائیں گی۔ اب تم زمین سے بھی جاؤ گے اور اپنی اولاد سے بھی جاؤ گے۔ وقت ہے اچھا فیصلہ کرو، جس کی کرنے کے بعد تمہیں پچھتاوا نہ ہو۔ بیٹوں سے زیادہ بیٹیاں انمول ہوتی ہیں۔ عباس اپنی کرسی پر بیٹھتے ہوئے ٹانگ پر ٹانگ رکھے کرسی سے پشت ٹکائے ہلکی سی گردن موڑے یحییٰ شاہ کو دیکھتے ہوئے کہتا ہے، مجھے اپنے کیے فیصلے پر پچھتاوا نہیں ہے سائی خان۔ یہ مت سمجھو کہ میں اپنی بیٹی کا سودا کر رہا ہوں، ایسا نہیں ہے۔ تم دشمن ہو میرے، اس دنیا کے سب سے ناپسندیدہ شخص ہو میرے لیے، لیکن میں اتنا تو جانتا ہوں، بیٹیوں کی عزت کرنا تمہیں بھی آتا ہے۔ تم مجھے بدنام کرنا چاہتے ہو، سب کی نظروں کے سامنے گرانا چاہتے ہو، اس لیے تم مجھ سے میری بیٹی کا سودا کروا رہے ہو، اسے وری میں لے جا رہے ہو۔ ٹھیک ہے، میں تمہیں اپنی مالا دینے کے لیے تیار ہوں۔ میری مالا کو میں نے مالا کی طرح ہی سنبھال کر رکھا ہے، وہ میرے سر کا تاج ہے، میری شہزادی، اسے سنبھال کر رکھنا۔ اس پر خراش آئی تو تمہارا پورا خاندان برباد کر دوں گا، اس کے بعد مجھے اپنے خاندان کی قربانی دینی بھی پڑے تو مجھے منظور ہے۔ یحییٰ شاہ اٹل انداز میں عباس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہتا ہے، تو مطلب تم اپنی بیٹی کی شادی میرے بیٹے سے کروانے کے لیے راضی ہو؟ سائی خان بلند آواز میں سب پنچایت والوں کے سامنے یحییٰ شاہ سے پوچھتا ہے۔ ہاں راضی ہوں، میں اپنی مالا کو تمہارے بیٹے کے سپورٹ کرتا ہوں۔ یحییٰ شاہ کہتا ہے کہ اتنے میں زیان کے ساتھ مالا پنچایت میں داخل ہوتی ہے۔ مالا کے ساتھ ایک اور لڑکی تھی جو مالا کا ہاتھ پکڑے اسے پنچایت کے اندر تک لاتی ہے۔ زیان کے کہنے پر اپنے باپ کے کہے الفاظ سنتے ہوئے مالا کے قدم رک گئے تھے، وہ ایک جگہ پر ٹھہرے ان کی باتوں کو سن رہی تھی۔ لو تمہاری بیٹی بھی آ گئی، ایک دفعہ اس سے بھی پوچھ لیتے ہیں اس کی مرضی۔ عباس کہتا ہے کہ سب گاؤں والے مردوں کی نظریں مالا کی طرف اٹھنے لگتی ہیں، پر کسی مرد کی نظر مالا پر پڑتی اس سے پہلے ہی زیان مالا کے سامنے آ کھڑا ہوتا ہے اور سب کو واپس نظریں جھکانے پر مجبور کر دیتا ہے۔ Why are you doing this to us when we don't know you? پولیس آفیسر غصے میں بولتا ہے اور بولتے ہوئے اٹھ کھڑا ہونے کی کوشش کرتا ہے، لیکن ایک گارڈ اس کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر اسے واپس زمین کی طرف دھکا دیتا ہے۔ I just want to ask you something. If you are giving me an answer right now,
I'm going to leave you soon. आर्यन अपने सीने से हाथ हटाता अंडरग्राउंड खुलने वाले दरवाजे में टहलते हुए बोलता है। What do you want to know? ऑफिसर पूछता है। Who give you the orders to come here? Our boss did that. आर्यन के जवाब पर पुलिस ऑफिसर इसे फ़ौरन से जवाब देता है, जिस पर वो मुड़कर हैरानगी से मुस्कुराते हुए पुलिस अफसरान की तरफ देखता है। I know your boss did that, but who is your boss? I want to know that. Tell me who's your boss and where he is right now. आर्यन इंतहाई पुरसुकून अंदाज में ऑफिसर्स के सामने इधर उधर टहलते हुए पूछता जाता है। We don't know where he is right now. We just follow his orders. ऑफिसर सर झुकाए धीमी आवाज़ में जवाब देता है, क्योंकि वो जानता था आर्यन इस जवाब की उम्मीद तो बिल्कुल नहीं कर रहा था जो इसे ऑफिसर ने दिया था। That's mean you are useless for me, right? आर्यन अभी पुरसुकून अंदाज में तो कूद चुके हुए ऑफिसर्स की तरफ देखकर इनकी तरफ कदम बढ़ाता है और पुलिस ऑफिसर के सामने घुटनों के बल ज़मीन पर बैठता है। Then what should I do with you? Should I kill you all or leave you all? I think leaving you is a bad decision. Killing you is the right decision. Okay, then what do you want? I will definitely accept your decision. पुलिस वालों के चेहरे की उड़ी रंगत देख आर्यन खुद ही सवाल करता है और ख़ुद ही इसका जवाब देते हुए वापस खड़ा हो जाता है और मुड़ते हुए अपने गार्ड्स को कुछ बोलने लगता है। इससे पहले ही पुलिस अफसर आर्यन की टांग पकड़ लेता है और सर उठाए गिड़गिड़ाते हुए बोलता है। We don't know who he is, but Ada know, because Ada works only for boss. I think she saw her. You need to ask her, not us. Please leave us. Ada, तुम हर जगह छाई हुई क्यों हो? तुम्हें देखना मंजूर नहीं था मुझे, लेकिन लगता है तुमसे मुलाकात खुद करनी पड़ेगी। मैं भी तो देखूं तुम्हारी पहुंच आखिर कहाँ कहाँ तक है। पुलिस ऑफिसर की बात को सुनते हुए आर्यन धीमी सी आवाज़ में खुद से कहता है, इन सब का हवा पानी बंद कर दो और डिग्री बढ़ाओ इनकी। इन सब की आवाज़ तो दूर, इनकी सांसें भी सुनाई नहीं देनी चाहिए, पर याद रहे किसी की जान नहीं जानी चाहिए। आर्यन अपने पीछे खड़े सारे गार्ड्स को देखते हुए हुक्माना अंदाज में कहता वापस अलमारी की तरफ बढ़ने लगता है कि पीछे से जायश इसे आवाज़ देती है, और पॉलिटिशियन। जायश बोलती है कि आर्यन रुक जाता है और फ़ौरन से अपने कंधे पर हाथ रखता हुआ वो पलटकर जायश की तरफ देखता है। अदा को कुछ नहीं पता, ये सब झूठ बोल रहे हैं। बॉस को किसी ने नहीं देखा आज तक, हम सब उन्हीं के लिए काम करते हैं, हमने सिर्फ इनकी आवाज़ सुनी है। इसके अलावा हम सब कुछ नहीं जानते, अदा कुछ नहीं जानती है, इसे इन सब चीज़ों में मत घसीटें। ये सब बस इसे मरवाने के लिए सारा इल्ज़ाम इस पर लगा रहे हैं। जायश सारे पुलिस वालों पर नज़रसानी करते हुए गुस्सीली आवाज़ में कहती है, मैं ये कैसे मान लूँ कि तुम सच बोल रही हो? तुम भी तो झूठ बोल सकती हो ना, अपनी दोस्त को बचाने के लिए। आर्यन जायश की तरफ चंद कदम उठाए पूछता है, मानना या ना मानना आपकी अपनी मर्ज़ी है, हम जो जानते हैं वो मैंने बता दिया आपको। अदा से मत टकराएं, वो पहले ही बहुत मुश्किल से यहाँ तक पहुँची है, इसे इसका काम ख़त्म करने दें, इसके लिए और मुश्किलात खड़ी मत करें। जायश फिक्रमंद लहजे में कहती हुई उठने की कोशिश करती है, पर इसके पैर में बंधी जंजीर इसे उठने नहीं देती। बहुत फिक्र हो रही है तुम्हें अपनी दोस्त की, जबकि जहाँ तक मुझे पता है तुमने इसे धोखा दिया था चंद पैसों की खातिर। तुमने अपनी दोस्त को नज़रअंदाज कर दिया था, दोस्त को छोड़कर तुमने पैसे को चुना था। जब पहले फिक्र नहीं थी तो अब क्यों हो रही है? तुम अब भी पैसों से मतलब रखो ना। क्या मतलब है आपकी इस बात का? जायश ज़मीन से अब की बार उठते खड़े होते हुए पूछती है। मतलब ये कि मैंने सुना है तुमने अपनी दोस्त कि तुम यहाँ अपनी दोस्त की मदद के लिए आई हो। अगर मैं तुम्हें इसकी मदद करने के बजाय इससे दूर जाने के लिए पैसे दूँ तो क्या तुम फिर भी इसकी मदद करोगी या फिर तुम पैसे को चुनोगी? आर्यन भी मज़ीद कुछ कदम और जायश की तरफ बढ़ाते हुए पूछता है, आप मुझे फिर से गद्दारी करने का कह रहे हैं? इस बार ये मुमकिन नहीं है। इस बार मैं इसका साथ देने का पूरा इरादा करके आई हूँ। मैं पीछे नहीं हटूँगी, चाहे जितने मर्जी पैसे आएँ, मैं अदा का ही साथ दूँगी। 1 मिलियन को भी ठुकरा दोगी? सोच लो, बार बार ऐसा नहीं होता और ना ही मैं ऐसा करता हूँ। और वैसे भी आजकल के ज़माने में अच्छा क्या बुरा क्या, साथ ही गद्दारी क्या, आजकल जो कुछ है वो सिर्फ़ और सिर्फ पैसा है। जिसके पास पैसा है उसके पास सब कुछ है। तुम भी पैसे लो, सुकून से ज़िंदगी गुजारो। क्यों इन सब चीज़ों में उलझने की कोशिश कर रही हो, जबकि तुम अपना अंजाम भी नहीं जानती? तो आपका इस सब में क्या लालच है, पहले आप बताएं, आप क्यों कर रहे हैं ये सब?
کیوں ان پولیس والوں کو اور مجھے اغوا کیا ہے؟ پھر میں بتاؤں گی کہ مجھے کیا کرنا ہے۔ ان سب میں میرا لالچ تو نہیں ہے، لیکن تم یہ سمجھو کہ زندگی میں پہلی بار میں کسی کے لیے بھلائی کرنے کا سوچ رہا ہوں، اس لیے یہ سب کرتا پھر رہا ہوں میں، ورنہ مجھے گھنٹہ فرق نہیں پڑتا کسی سے میری طرف سے سب جل کر راکھ ہوں یا پھر ایک دوسرے کو جلا کر راکھ کر دیں۔ I fucking don't care about anyone except one۔ آریان اپنے کندھے سے ہاتھ ہٹاتا زائش کے سامنے ٹہلتے ہوئے رک کر اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہتا ہے، تو کیا اس ایک کو پتہ ہے کہ آپ کیا کرتے پھر رہے ہیں؟ اس کے لیے یہ جاننا ضروری نہیں ہے۔ کس کے لیے؟ زائش تجسس سے پوچھتی ہے کوئی قریبی، کوئی عزیز جس کے لیے میں اپنا کام چھوڑ کر یہ سب کرتا پھر رہا ہوں؟ سننے میں عجیب تو لگے گا کہ آریان شاہ زندگی میں پہلی بار اپنے علاوہ کسی اور کا سوچ رہا ہے، اور خیر کیا کر سکتے ہیں، زندگی میں پہلی بار کسی کی مدد کرنے کے لیے دل نے خواہش کی ہے، دل کی ماننی تو پڑے گی نا، ورنہ درد دینے میں دیر نہیں کرتا یہ۔ کیا آپ سائی خان کے لیے یہ سب کر رہے ہیں؟ آریان کی بات سنتے ہی زائش تجسس سے پوچھ بیٹھتی ہے کہ آریان جواب دینے کے بجائے زور سے کہکہا لگائے ہنس پڑتا ہے لگا کر ہنس پڑتا ہے، جس پر زائش کے ساتھ ساتھ پیچھے زمین پر بیٹھے پولیس آفیسرز سب اس کی طرف حیرانگی سے دیکھنے لگتے ہیں۔ یہ لفظوں کا اور سوالوں کا کھیل ان کے ساتھ کھیلو جنہیں یہ کھیل کھیلنا نہیں آتا۔ آریان شاہ کو ہر کھیل کھیلنا آتا ہے، جب جواب دینے کا وقت آئے گا تو جواب بھی دے دوں گا، ڈرتا نہیں ہوں میں کسی سے۔ فی الحال تم یہاں پر موجود اپنی پکنک انجوائے کرو، پاپ کارن تمہیں مل جائیں گے، تم فلم کے مزے لو اور ساتھ ہی ساتھ میری آفر کے بارے میں سوچو۔ بار بار لوگوں کو ایسی آفر نہیں دیتا، اور پیسوں کی تو بالکل نہیں۔ اب چلتا ہوں، دوبارہ ملاقات جلدی ہوگی۔ اور ساتھ ہی ساتھ میری آفر کے بارے میں سوچو، میں بار بار لوگوں کو ایسی آفر نہیں دیتا، اور پیسوں کی تو بالکل بھی نہیں دیتا۔ اب چلتا ہوں، دوبارہ جلد ملاقات ہوگی۔ آریان کہتے ہی ہنستے ہوئے آنکھ ونک کرتا بنا رکے الماری کے ذریعے اوپر جاتا ہے۔ اس کے جاتے ہی گارڈز پھر سے ان سب پولیس آفیسرز پر تشدد شروع کر دیتے ہیں۔ الماری میں بنی لفٹ کے ذریعے وہ واپس اوپر آتا ہے، اور الماری سے باہر نکلے وہ سیدھا اپنی گاڑی کی طرف بڑھتا ہے اور دوبارہ بنگلے کا رخ کرتا ہے۔ آریان واپس بنگلے پر پہنچ چکا تھا، گاڑی دروازے کے سامنے پارک کرتا بنگلے کے اندر داخل ہوتا ہے کہ اس کی نظر ابھی بھی ہال میں صوفے پر بیٹھی امایا پر جاتی ہے، جو گود میں گدی رکھے ایک گدی اپنے سر کے پیچھے صوفے کی بیک سے لگائے ہوئے، سر اس پر رکھے ہلکی سی گردن موڑے ہوئے LED پر ڈوریمون کارٹون دیکھ رہی تھی۔ آریان امایا کو خاموشی کے ساتھ دیکھتے ہوئے گہری سانس لیتا ہے اور امایا کی طرف بڑھتا ہے اور اس کے ساتھ صوفے پر آ کر بیٹھ جاتا ہے۔ کارٹون دیکھنے کا اتنا شوق ہے تمہیں تو اصلی میں بھی کارٹون ہوں، دکھاؤں کیا؟ امایا کے ہاتھ سے ریموٹ لینے کے لیے ہاتھ اس کی طرف بڑھاتے ہوئے بولتا ہے، وہ تو میں پہلے ہی دیکھ رہی ہوں، اور دیکھنے کا کوئی موڈ نہیں ہے ابھی میرا۔ گردن موڑے امایا آریان کی آنکھوں کی طرف اشارہ کرتے ہوئے بولتی ہے، سنو۔ آریان پیار سے کہتا ہے، مجھے نہیں سننا۔ وہ دو ٹوک جواب دیتی ہے، ارے سن لو نا، تمہارے کام کی بات ہے۔ چلو آ جاؤ، بڑی اسکرین پر ڈوریمون دیکھنے چلتے ہیں، میں اس سے زیادہ بڑی اسکرین پسند نہیں کرتی۔ آریان کہتا ہے کہ امایا فوراً سے جواب دیتی ہے، ارے پسند آئے گی تمہیں، جو مووی میں تمہیں دکھاؤں گا نا وہ تمہیں ضرور پسند آئے گی ریڈ روز۔ آپ کون سی مووی دکھائیں گے؟ گدی سے سر اٹھا کر آریان کے چہرے کی طرف دیکھتے ہوئے کہتی ہے، رومانٹک مووی دکھاؤں گا نا میری جان، ویسے میں وہ تمہیں لائیو بھی دکھا سکتا ہوں اگر تم چاہو تو۔ آریان ٹمٹماتی ہوئی نظروں سے دیکھ کر اپنی ہنسی کو ضبط کرتے ہوئے کہتا ہے، نہیں شکریہ، آپ کا پہلے یہ اتنی بڑی کامیڈی فلم دیکھ رہی ہوں میں، اس سے زیادہ دیکھ لی نا تو یقیناً میری آنکھوں کی روشنی ختم ہو جائے گی۔ آریان کی طرح آنکھوں کو پٹ پٹاتے ہوئے امایا کہتی ہے، تم مجھے کامیڈی فلم کہہ رہی ہو؟ وہ حیرانگی سے پوچھتا ہے، جی آپ کو ہی بولا ہے۔ زبردستی کا مسکراتے ہوئے امایا کہتی ہے، میں رومانٹک والا بندہ ہوں، تم مجھے کامیڈی میں نہ ڈالو۔ اگر تم نے ایک اور بار میرا نام خراب کیا نا اس طرح سے، تو دیکھنا HD کوالٹی میں تمہیں سارے پکچر دکھاؤں گا ابھی اور اسی وقت۔ صوفے سے اٹھ کھڑا ہو کر امایا کے سامنے کھڑے ہوتے ہوئے وہ کہتا ہے، اپنی یہ دھمکیاں نا کسی اور کو جا کر دیں جنہیں اس سے ڈر لگتا ہے، میں ان ڈرنے والوں میں سے نہیں ہوں۔ امایا کہتی ہے اور گود میں رکھی گدی آریان کی طرف پھینکتی ہے، جو آریان کو لگتی تو نہیں ہے، لیکن وہ پھر بھی درد میں کراتے ہوئے دبی دبی سی چیخ مارتا ہے، کیا ہوا؟ چوٹ پر لگ گئی کیا؟
امایا صوفے پر جلدی سے کھڑی ہو کر آریان سے پوچھتی ہے۔ ہاں بہت زور کی لگی ہے، کتنی ظالم ہو تم، شوہر کے درد کا کوئی احساس نہیں ہے تمہیں؟ آریان معصوم سی شکل بناتے صوفے پر کیچ گدی پھینکتے ہوئے کہتا ہے، سوری وہ میں غصے میں، سوری سوری، آئندہ احتیاط کروں گی میں۔ امایا خود ہی رونے والی شکل بنائے کہتی ہے، ایک شرط پر سوری دے دوں گا، حویلی چلو میرے ساتھ، ہمارا وہاں جانا بے حد ضروری ہے۔ آریان امایا کے بارے میں آریان ادا کے بارے میں سوچتے ہوئے کہتا ہے، میں نہیں جا رہی وہاں۔ امایا کہتی ہے اور صوفے سے اتر کر کچن کی طرف جانے لگتی ہے کہ آریان اس کی کلائی پکڑے واپس امایا کو جھٹکے سے زور سے اپنی طرف کھینچ لیتا ہے۔ اچانک سے مڑتے ہوئے امایا سیدھا آریان کی باہوں میں قید ہو جاتی ہے۔ شاہ! امایا غصے میں کہتی ہے، جانے شاہ، اتنا غصہ نہیں کرتے ہیں نا، ہمارا جانا ضروری ہے، اپنی شاہ کی بات مان لو پلیز۔ امایا کے ماتھے پر بوسہ دیتے ہوئے اس کے غصے کو کم کرنے کے لیے آریان بے حد پیار سے کہتا ہے، مجھے نہیں جانا ہے، بس بات ختم۔ کیوں فضول کی ضد کر رہے ہیں؟ آریان سے دور ہونے کی کوششیں کرتے ہوئے امایا کہتی ہے، کیونکہ تمہیں سب سے دور کرنے کی غلطی میں نے کی تھی نا، تو اب بس اپنی غلطی کو سدھارنے کی کوشش کر رہا ہوں، پلیز نا بچے، چل لو۔ آریان امایا کی نم آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہتا ہے اور حد سے زیادہ محبت سے چور لہجے میں کہتا ہے، آخری بار مل لو جا کر، کل ہمیں ویسے بھی جانا ہے، کل صبح کی فلائٹ ہے 4 بجے کی، آج رات کا وقت ہے تمہارے پاس، ان سب سے مل لو، پھر مجھے باہر جا کر گلہ نہ کرنا کہ میں نے تمہیں ان سے ملنے بھی نہیں دیا۔ آپ کو جانا ہے تو آپ جائیں، مجھے کیوں لے کر جانے ہیں آپ؟ مجھے آپ کے ساتھ کہیں نہیں جانا۔ آریان کے بھاؤں سے نکلنے کی کوشش کرتے ہوئے امایا کہتی ہے، پر آریان اس کی کمر کی گرد اپنی بازوؤں کا حصار باندھے ہوئے امایا کو خود میں قید کیے کھڑا رہتا ہے۔ میرا بچہ، جانا تو پڑے گا نا، تمہارا جانا ضروری ہے، اسی لیے تمہیں اپنی زندگی کا حصہ بنایا ہے، اگر تم ضروری نہ ہوتی تو یقیناً آج تمہارے اور میرے راستے الگ ہوتے، اور یہ نوبت ہی نہ آتی کہ تم ان سب کے ساتھ ہوتی۔ آریان امایا کے بالوں میں ہاتھ پھیرتے ہوئے کہتا ہے۔ امایا حیرانگی سے اس کے چہرے کی طرف دیکھتی جاتی ہے، تو آپ نے مجھے اپنے کسی مقصد کے لیے اپنی زندگی کا حصہ بنایا ہے نا؟ سچ میں محبت نہیں ہے نا آپ کو مجھ سے؟ امایا حیرانگی سے پوچھتی ہے۔ ایسی کوئی بات نہیں ہے، محبت ہے تم سے، پر ہاں یہ بھی سچ ہے کہ یہ محبت اس وقت نہیں تھی جب تمہیں اپنی زندگی کا حصہ بنایا تھا، مجھے تو تمہارے ہاتھ کا تھپڑ کھانے کے بعد تم سے محبت ہوئی تھی۔ باقی باتیں چھوڑو، جا کر تیار ہو جاؤ، ہمیں جانا ہے، اس سے زیادہ میں اور کچھ سننے یا کہنے کے موڈ میں نہیں ہوں، پتہ ہے نا زخمی ہوں میں، ساری بات جلد ہی بتا دوں گا تمہیں۔